वेलकम बैक इन फोकस हैं सेनेटर कामरान मुर्तज़ा JUI से। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस सेनेटर साहब। आज तो क्योंकि आपसे हमेशा हमारी 26वीं आईनी तरमीम हो, 27वीं हो या 28वीं आनी को है, इस पर तो बात होती ही है, लेकिन जो दीगर अदलिया के मामलात हैं, जो सारी चीज़ें तब्दील की गई, उस पर भी आपकी राय बड़ी अहम है। आज हमने देखा कि वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने जो हाई कोर्ट के जज साहिबान के हवाले से बताया कि पहली बार हो रहा है कि इंटरव्यू करके हाई कोर्ट के जज साहिबान को तैनात किया जाएगा। उन्होंने कहा 7 रुकनी कमेटी भी तश्कील दे दी गई है और ना सिर्फ तैनाती के लिए इंटरव्यू हैं, बल्कि उन्होंने कहा कि एक तरह से जो उनकी परफॉर्मेंस है वो भी ये कमेटी वेट करेगी और अगर किसी की परफॉर्मेंस अच्छी ना हुई तो फिर वो सिफारिश भी दे सकती है उन्हें बरतरफ करने का। मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि क्या ये जो तरीक़ाकार अब है, इससे आप समझते हैं कि अदलिया का निज़ाम मजबूत होगा और हाई कोर्ट जज साहिबान के बतौर तैनाती इंटरव्यू के बाद एक अहसन कदम होगा? ऐसा है कि कुछ चीज़ों के साथ, कुछ ओहदों के साथ इज्जत का मामला अटैच होता है। हाई कोर्ट का जज जब बनता था कोई भी, तो उसके साथ एक एहतराम कोई पैसों के लिए नहीं बनता था या तनख्वाह उसमें बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव होती थी, गो कि अब बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव हो गई है जी। तो वो अट्रैक्टिव वो उसकी सैलरी के लिए नहीं बनता था, सिर्फ इज्जत का मामला होता था। और हमारा इंटरव्यू तो बतौर वकील हर रोज़ होता है। हम हर रोज़ केस में पेश होते हैं और हमारी जो है ना वो हमें गेज किया जाता है जजेस की तरफ से या बाज़ औक़ात हमारे अपोनेंट्स की तरफ से, बाज़ औक़ात जो है ना वो आम पब्लिक की तरफ से भी। तो वो एक गेज करने का अमल जो है वो जारी रहता है हमारे हद तक, वकला की हद तक। और इसी तरह लोग जुडिशरी से जो लोग आते हैं तो उनके भी जो ना रिकॉर्ड मेंटेन हुआ करता है। अब ये नया तरीका जो है वो इख्तियार किया गया, अल्लाह करे कि ये बेहतर हो, मगर हम यकीनन इसके लिए दुआ कर सकते हैं। दुआ से पहले दवा ज़रूरी है और जो दवाएं हमने जो इससे पहले की हैं उसका नतीजा कोई नहीं निकला। हमें 26th अमेंडमेंट में जो है ना वो नताइज के लिए बड़ी यकीन दहानियाँ करवाई गई थी, आपको भी याद होगी। 27th अमेंडमेंट के वक्त भी जो है ना बड़ी यकीन दहानियाँ कराई गई थी। क्या अदलिया का जो जिस नंबर पे थी हमारी दुनिया की अदलियाओं के दौड़ में, क्या अदलिया हमारी पाकिस्तानी अदलिया उससे कोई ऊपर आ गई है? क्या कोई ऐसी जोहरी तब्दीली आई है जिसको हम कह सकें कि ये जोहरी तब्दीली जो है ना ये देखिए ये इस हुकूमत का कारनामा है या इन अमेंडमेंट्स का जो है ना नतीजा है? तो अगर तो वो कुछ ऐसी चीज़ें आ गई हैं फिर तो सर आंखों पे, और अगर नहीं आई हैं तो इसका मतलब है कि फेलियर है हमारे पार्ट। सर सबसे इम्पॉर्टेंट जहाँ एक इंडिपेंडेंट जुडिशरी का जिक्र है, वहीं सबसे ज़्यादा जिस चीज़ को उज़्र बनाया गया था जब पहली मरतबा तरमीम हो रही थी कि पेंडेंसी बहुत है। हम देखते हैं सुप्रीम कोर्ट के पेंडिंग केसेस देख लीजिए, हाई कोर्ट्स के देख लीजिए, और इस पेंडेंसी को हमें तेज़ से रिमूव करना है। तो क्या 26वीं आईनी तरमीम और फिर 27वीं के बाद आप समझते हैं कि सुप्रीम कोर्ट पर पेंडेंसी कम हुई है, स्पेशली जब अब के एक वफाकी आईनी अदालत भी क़याम में आ गई है? उसका तरीका ये है ना कि जजेस तो या चीफ जजेस तो ये कहेंगे कि हमने इतने केसेस जो है ना इस साल में डिस्पोज ऑफ कर दिए। यकीनन वो ठीक कह रहे होंगे, मगर क्या उस हवाले से आम पब्लिक में कोई इत्मीनान पाया जाता है? आम वकला में कोई इत्मीनान पाया जाता है? कोई अगर कोई चाहे कि उसका केस जो है ना वो कोई 10, 15, 20 दिन, महीने के बाद फिक्स हो जाए आला अदलिया में, बहुत आला अदलिया में, तो क्या ये ऐसा मुमकिन है? बहुत मुश्किल से ऐसा मुमकिन हुआ करता है। और जो लाइफर्स हैं इस वक्त उनकी बारी जो है वो 2022 से पहले की जो है ना वो आ रही है, यानी 4 साल 5 साल वो यहाँ पे गुजारते हैं सुप्रीम कोर्ट में, तो देन उनकी जो ना बारी आती है। इसी तरह से सिविल साइड पे भी 3-4 साल के बाद जो ना बारियां आ रही हैं। मासवा चंद अर्जेंट केसेस के डेथ केसेस को उन्होंने यकीनन जो जिनमें डेथ हुई थी उसमें उसको डिस्पोज ऑफ किया है काफी सारा, मगर इसके साथ साथ बाकी भी कैटेगरियां हैं केसेस की, और वो उन कैटेगरियों में जो है ना वो आम पब्लिक, आम लिटिगेंट, आम वकील, वो उसमें उसके लिए ये चीजें बायस इत्मीनान नहीं। अच्छा, तो सेनेटर साहब अब ज़रा कुछ सियासत की तरफ भी आते हैं। मौलाना फजलुर रहमान साहब के हवाले से ख़बर आई जो आज़ाद कश्मीर में इंतखाबात होने को हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ कुछ जगहों पर उनकी शायद सीट एडजस्टमेंट हुई है या उनको एटलीस्ट दावत दी है और फिर
انہوں نے کہا ہے کہ وہ اپنی جماعت سے ڈسکس کر کے بتائیں گے. ذرا اس پر روشنی ڈالیے گا کہ کیا واقعی پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ کہیں سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو رہی ہے یا ابھی اس پر فیصلہ ہونا باقی ہے؟ آزاد کشمیر کی حد تک سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہوئی ہے اور ماں سوائے صرف ایک واقعے کی کہ اس کے بعد پی ٹی آئی جو ہے وہ بائیکاٹ کر کے الیکشن کے پروسیس سے نکل گئی ہے، جس کو میں کوئی نیک شگون نہیں سمجھتا. یقیناً ان کے ساتھ بھی زیادتی ہوئی ہے کہ اس میں کورٹ آرڈر کے تحت ان سے پھر انتخابی نشان واپس لے لیا گیا ہے، جو کہ کوئی اچھا شگون نہیں ہے، اس کا کوئی اچھا نتیجہ بھی نہیں نکلے گا اور اس ان الیکشنز پہ اعتماد میں بھی کمی آئے گی. مگر اسٹل جو سوال آپ نے پوچھا ہے کہ ہمارے اور پیپلز پارٹی کے درمیان سیٹ ایڈجسٹمنٹ آزاد کشمیر کی حد تک ہے تو یقیناً ہے. اچھا، تو جو اچھا شگون ہے کیا وہ آئی پی پی ہے، جس میں آپ نے دیکھا کہ کافی رسپانسبلٹی اب آئی پی پی کے پاس آ رہی ہے، جو سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر ہیں وہ اپنے ساتھیوں سمیت شامل ہو گئے ہیں، تو یہ کیسا شگون ہے اور یہ شگون کس کے لیے اچھا ثابت نہیں ہو سکتا، یعنی کس جماعت کے لیے آزاد کشمیر انتخابات میں؟ دیکھیے اصل چیز ملک ہے، اگر ملک کے لیے کوئی چیز اچھی ہے تو وہ ہم سب کے لیے اچھی ہے. یہ پارٹی پالیٹکس جو ہے وہ دوسرے سیکنڈ اس میں رو میں آ جاتی ہے، سیکنڈ لیئر ہے اس کی. پہلی بات یہ ہے کہ ملک کے لیے کیا اچھا ہے اور کیا ملک کے لیے اچھا نہیں ہے. ملک کے لیے فیئر اور فری الیکشن اچھا ہے، ملک کے لیے دستور کے اوپر عمل کرنا اچھا ہے، ملک کے لیے ایک آزاد ماحول میں الیکشن میں جانا اچھا ہے. وہ یہ سب کچھ نہیں ہو پا رہا، اس کے نتائج جو ہے وہ اچھے نہیں نکلیں گے. باقی کوئی پارٹی بینیفیشری ہو سکتی ہے، ہم نے اور پیپلز پارٹی نے اتحاد کیا، اس کا بینیفٹ ہم کو بھی مل سکتا ہے، پیپلز پارٹی کو بھی مل سکتا ہے، اور پارٹیاں اس طرح سے بینیفٹ اس صورتحال کا لے سکتی ہیں. صحیح. مگر سوال یہ ہے کہ کیا سب کچھ ملک کے لیے اچھا ہے، اس کا جواب چاہیے. تو سینٹر صاحب یہ بھی مجھے بتاتے جائے گا کہ جو آزاد کشمیر میں جوائنٹ ایکشن کمیٹی کی جو کالعدم ہے اس کے حوالے سے جو معاملات تھے، اس میں انہوں نے یہ جو فلور آف دا ہاؤس پہ کہا گیا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو ثالثی کی پیشکش کی ہے، تو اس حوالے سے کیا وزیر اعظم سے یا حکومت سے کوئی رابطہ ہوا ہے مولانا فضل الرحمان صاحب کا، اور کیا وہ ان معاملات کو حل کرنے کے لیے اب آگے بڑھیں گے؟ جیک کی طرف سے خطوط لکھے گئے، اس کے بعد رابطے بھی ہوئے، ایون آج بھی رابطہ ہوا ہے، کل بھی رابطہ ہوا تھا، کئی دفعہ مسلسل رابطہ ہوا ہے، مگر یہ 50% پہ معاملہ اڑا ہوا ہے. یعنی ایک طرف سے جو ہے وہ ہمیں جو ہے یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ ثالثی کے لیے آگے بڑھیے، مگر جب حکومت کی طرف سے حکومت کی کورٹ میں گیند ڈالی گئی تو حکومت کی طرف سے کوئی پازیٹیو رسپانس نہیں آیا، یا ایون حکومت کے پیچھے جو حلقہ ہوتا ہے اس کے ان کو بھی یہ میسج کیا گیا کہ اس میں ہم اگر وہ کریں، اگر آپ کا بھی اعتماد ہے، کیونکہ جب ثالثی کی جاتی ہے تو دو فریقوں کے درمیان ہوتی ہے، کسی ایک فریق کے کہنے پہ یا ایک فریق کے جو نا کیس لے کے نہیں آتے، تو وہ دوسرا فریق جو ہے وہ شاید اس سے اوائڈ کر رہا ہے. لیکن خواجہ آصف ہوں یا دیگر جو حکومتی وزراء ہیں، انہوں نے تو اس بات پر، یعنی طارق فضل چودھری صاحب نے بھی خوش آمدید کہا تھا کہ ان کے مولانا صاحب کی سب رسپیکٹ بھی کرتے ہیں، اور ظاہر ہے کہ معاملات اگر افہام و تفہیم سے حل ہو جاتے ہیں تو اس سے بہتر تو کوئی اور بات ہو نہیں سکتی. نہیں، وہ یقیناً رسپیکٹ بھی کرتے ہیں اور یہ بات لاؤڈلی کہتے بھی ہیں، مگر وہ جب بات معاملات اس میں سیٹلمنٹ کی آتی ہے تو پھر اس کے ساتھ اف اینڈ بٹس جو ہے نا وہ لگ جاتے ہیں. یعنی جب وہ پیچھے مڑ کر دیکھتے ہیں تو اجازت نہیں ملتی. ایسے ہی شاید. تو پھر آپ کیا سمجھتے ہیں، کیونکہ بلاول بھٹو زرداری صاحب خود یہ کہہ چکے ہیں کہ آزاد کشمیر انتخابات یا جو بھی انتخابات ہے وہ ماحول سازگار جب ہوگا تو پھر انتخابات غیر متنازع نہیں کہلائیں گے، وہ ماحول اس وقت آپ کو نظر آ رہا ہے؟ وہ ماحول جو ہے وہ نہیں ہے اس وقت، نہ آزاد کشمیر میں ہے نہ باقی پورے ملک میں ہے. الیکشن کو مذاق بنا دیا گیا ہے. الیکشن اگر مذاق نہیں ہے تو اس کے نتائج کم از کم مذاق بن گئے ہیں. میں ایک الیکشن جو ہے نا وہاں پہ ری پول ہوا تھا، ری پولنگ ہوئی تھی اور سپریم کورٹ کے حکم کی، اور اس میں 15 پولنگ سٹیشنز پہ جو ری پول ہوا تھا، اس 15 پولنگ سٹیشنز کے جو نتائج آئے تھے ان پہ جو ڈیٹ لکھی گئی تھی اس پہ 2 لوگوں کے فی پولنگ سٹیشن پہ سائن ہوتے ہیں، وہ جنرل الیکشن سے پہلے کی ڈیٹ لکھی گئی تھی. یعنی اگر فروری 2024 میں الیکشن تھے، 8 فروری کو الیکشن ہوئے تھے، تو اس پہ 4 فروری شاید ڈیٹ لکھی گئی تھی. تو یہ حالت اگر یہ ہو اور اس کے ساتھ پھر بھی اسٹل جو ہے نا وہ ریزلٹ مینٹین ہو رہے ہو، تو ہم اب سر پکڑ کے نہ بیٹھیں تو کیا کریں.
صحیح, بہت بہت شکریہ سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب فار بینگ ود دا شو. اسی کے ساتھ وقت ہوا ہے ایک بریک کا. جب بریک کے بعد واپس حاضر ہوں گے تو یہ تمام تر جو سیاسی ماحول ہے اس پر تجزیے کے لیے ہمارے ساتھ ہوں گے حفیظ اللہ نیازی صاحب.